اچھا گجراوالا بن گیا. ہمارے جناب اسٹیبلشمنٹ اور عوام کے درمیان یہ فیصلہ کی لڑائی ہے. اسٹیبلشمنٹ جو کافی عرصے سے پاکستان کے بننے کے بعد اس ملک پر مسلط ہے, عوام اپنا حق چھیننا چاہتے ہیں, اور یہ جو اس کا ریاضی ہے, ریاضی اور بیپ ڈٹ اور خود سامنے آ رہا ہے. انشاءاللہ یہ پاکستان اس میں پاکستانی عوام کی اسٹیبلشمنٹ جو اس ملک پہ حاصل ہے اس کے خلاف یہ فیصلہ بن جائیں گے, اور انشاءاللہ بلاخر جو ہے سیگل سپر میسی جو ہے وہ انشاءاللہ ہم عوام ہی کیجیے.